बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आए कुरान पढ़ें आसान तजवीद के साथ क्लास 1 के साथ। डेट है 15 अगस्त और डे है सैटरडे। आप सबको खुशामदीद आज की कुरान क्लास में और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान ओवरसीज़ हायर सेकेंडरी स्कूल और दुहतराने मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल आपके तालीमी सिलसिले को जारी रखने के लिए आपको मुख्तलिफ़ लेसन्स की वीडियोस भेज रहे हैं। उम्मीद है आप इन वीडियोस को सुनते होंगे, देखते होंगे और इसके अकॉर्डिंग अपना लेसन भी याद करते होंगे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा अतसा अहदुकुम फ़हमिदल्लाह फशम्मितूहु। जब तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उससे यरहमुकल्लाह कहो। यानी जब तुम्हें छींक आई और तुम्हारे साथ अगर कोई दूसरा बंदा मौजूद हुआ और उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा और तुमने सुना कि उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा है तो बदले में बोलो यरहमुकल्लाह। अपनी छींक पे खुद भी हम अल्हम्दुलिल्लाह कह सकते हैं, लेकिन अगर कोई दूसरा हमारे सामने हमारे पास मौजूद है और हमारी छींक पे अल्हम्दुलिल्लाह कह रहा है तो फिर हमें लाजमी क्या कहना चाहिए? यरहमुकल्लाह। क्या कहना है? यरहमुकल्लाह। ठीक है प्यारे बच्चों, रिवीजन हम कर रहे हैं। हमने पिछली दफ़ा लेसन नंबर 1 की रिवीजन की थी और आज हम सबसे पहले दुआ पढ़ेंगे दूध पीने की। ये दूध पीने की दुआ हम दूध पीने से पहले भी पढ़ सकते हैं और बाद में भी पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं। आप पहले पढ़ें या बाद में पढ़ें। तो इसको हम एक दफ़ा से पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा बारिक लना फीही वज़िदना मिन्हु। अच्छे बच्चे दूध पीते भी हैं और दूध पीने से पहले या बाद में दुआ भी ज़रूर पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम सबक नंबर 2 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है सा। पिछली दफ़ा हमने 4 हरूफ सीखे थे, मा बा वा फा, और इस दफ़ा हम 3 हरूफ सीखेंगे जो कि हैं सा। अच्छा प्यारे बच्चों, ऐसा है कि जो सा वा हरूफ हैं ये नरमी से अदा होते हैं, ठीक है, लेकिन इनमें जो वा हर्फ है वो नरमी से पढ़ने के साथ साथ हम उसको मोटा करके भी पढ़ते हैं, ठीक है। वो नरमी से तो पढ़ा जाएगा लेकिन साथ में हम उसको मोटा भी करेंगे। तो पहले जो हर्फ हम पढ़ेंगे वो है सा। प्यारे बच्चों, सा कैसे अदा होता है? हमारी जो ज़ुबान की नोक है ना, हम इसको ऊपर वाले दांतों के साथ टच करेंगे तो अदा होगा सा। बिल्कुल नरमी से पढ़ना है, इसमें सीटी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, यानी सा करके पढ़ेंगे तो ये सीन की साउंड देगा। जब सीन की साउंड देगा तो इट्स मीन हम सीन पढ़ रहे हैं, सा नहीं पढ़ रहे। तो इसको हमने सीन नहीं बनाना बल्कि सा ही रहने देना है। और महरिज इसका जो है ये वाला जो मैंने आपको अभी बताया है कि ज़ुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के साथ टच करेगी तो नरमी से हम इसको पढ़ेंगे सा सा, ठीक है। इसमें जो आवाज़ है, जैसा कि मैंने आपको पिछली दफ़ा भी बताया था, थोड़ी सी लंबी होती है आवाज़। हम पढ़ेंगे सा और नाम हम पढ़ेंगे सा। नाम थोड़ा सा लंबा होता है और आवाज़ जल्दी से अदा की जाती है। आवाज़ हम पढ़ेंगे सा, ठीक है। आवाज़ होगी सा। जब ज़बर इसके ऊपर आएगी तो ये उसकी आवाज़ है जिसको हम पढ़ते हैं सा। सा से बनता क्या है? सा समरुन, सा समरुन। और इसी तरह से इसकी मुख्तलिफ अशकाल, जब ये किसी भी हर्फ के शुरू में आएगा तो ये जो फर्स्ट वाले ब्लॉक में आपको पूरी शक्ल नज़र आ रही है। सेकंड में जब ये किसी भी हर्फ के शुरू में आएगा तो उसकी ये वाली शक्ल होगी, ठीक है, ये वाली।
اور اسی طرح سے جب یہ درمیان میں آئے گا تو اس طرح کی شکل ہوگی، اور اینڈ پہ آئے گا تو یہ والی شکل ہوگی۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں، ہم جب یہ کسی بھی لفظ کے درمیان میں ہم نے حرف ڈھونڈنا ہوتا ہے تو ہم اس کا چہرہ دیکھتے ہیں، اور چہرہ دیکھ کے ہم اس کو پہچانتے ہیں۔ ابھی ہم نے حرف سا سیکھا، اس کی نام اور آواز سیکھی اور اس کی مختلف اشکال کو سیکھا۔ اب نیکسٹ ورڈ ہے لال۔ لال بالکل جیسے میں نے آپ کو سا کا مخرج بتایا نا کہ زبان کی نوک اوپر والے دانتوں سے ٹچ ہوگی تو ادا ہوگا سا، بالکل اسی طرح سے لال بھی ہم ادا کریں گے، یعنی زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے ساتھ ٹچ کر کے نرمی سے لال۔ ٹھیک ہے، اگر ہم اس میں بھی سختی کریں گے زا کر کے تو یہ کیا بن جائے گا؟ زا۔ تو ہم نے زا نہیں بننے دینا بلکہ اس کو ہم نے نرمی سے پڑھنا ہے لا۔ ٹھیک ہے، پہلے ہم اس کا نام پڑھ رہے ہیں لال، اس کا نام ہے لال، اور اس کی آواز ہے لا۔ کیا آواز ہے؟ لا۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں، نام میں نے آپ کو بتایا، نام ہے لال اور آواز ہے لا، زبر کے ساتھ ہے تو یہ اس کی آواز ہے۔ اور لا سے بنتا کیا ہے؟ لا سے بنتا ہے ذہبن۔ لا ذہبن۔ جیسے ہم نے واو کے بارے میں پڑھا تھا کہ اس کی آدھی شکل نہیں ہوتی، بالکل اسی طرح لال جو ہے اس کی بھی آدھی شکل نہیں ہوتی۔ جب یہ اکیلا ہوگا تو اس طرح سے ہوگا، کسی بھی لفظ کے ہمیشہ یہ اینڈ پہ ہی آئے گا کیونکہ اس کی آدھی شکل تو ہوتی نہیں ہے، تو اینڈ پہ آئے گا تو اس طرح سے آئے گا۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں، ابھی ہم نے زال کو بھی سیکھا۔ اب نیکسٹ ورڈ کی طرف چلتے ہیں جو کہ ہے وا۔ جی پیارے بچوں، اس کے بارے میں نے آپ کو 2 باتیں بتائی تھی کہ یہ نرمی سے بھی پڑھا جاتا ہے اور اس کو ہم موٹا بھی کرتے ہیں، اور اس کا مخرج بھی بالکل ویسا ہی ہے جیسے ہم نے سا اور ذا کا پڑھا تھا، یعنی زبان کی نوک اوپر والے دانتوں سے ٹچ ہوگی تو یہ ادا ہوں گے تینوں حروف۔ ٹھیک ہے، لیکن اس کو ہم موٹا بھی کریں گے، اسی طرح زبان کو کی جو نوک ہے وہ اوپر والے دانتوں کے ساتھ لگائیں گے وا، اور موٹا یعنی موٹی آواز کر کے پڑھیں گے وا۔ کیسے پڑھیں گے؟ وا۔ ٹھیک ہے، وا، یہ اس کا نام ہے اور اس کی آواز بھی اسی طرح سے وا، زبر کے ساتھ ہوگا تو اس کی آواز بنے گی وا۔ جی، اور وا سے بنتا کیا ہے؟ وا وارفن۔ وا وارفن۔ اس کی بھی آدھی شکل نہیں ہوتی، پوری شکل ہے اس کی، اینڈ پہ آئے گا تو اینڈ، یہ جو لاسٹ والے دونوں بلاکس میں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ اس کی پوری شکل ہی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اینڈ پہ کسی لفظ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ جی پیارے بچوں، ہم نے یہ تینوں الفاظ سیکھے، لا وا وا۔ ٹھیک ہے، ان کے مخارج سیکھے کہ یہ نرمی سے ادا ہوتے ہیں اور زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے ساتھ ٹچ ہوتی ہے تو یہ ادا ہوتے ہیں۔ آپ نے بالکل اسی طرح سے ان کی پریکٹس کرنی ہے، زبان کی نوک کو اوپر والے دانتوں کے ساتھ ٹچ کر کے ان کو پڑھیے گا تو آپ کو ان کے مخارج آ جائیں گے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی ہے، ان میں سختی نہیں کرنی ورنہ یہ سین اور زا کی طرح بن جائیں گے، اور پھر سین، زا، سا اور غال میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ تو ہم نے ان میں پہچان رکھنی ہے، ان میں ڈفرینس رکھنا ہے، تو ان کو ہم نے نرمی سے پڑھنا ہے، اور جو موٹے حروف ہیں ان کو ہم نے موٹا کرنا ہے۔ ڈائری بھی آپ کی گئی ہے، سا اللہ کی پہچان اور درست مخارج کے ساتھ ادائیگی۔ ہر لفظ کے 10 دفعہ آپ جو ہے وہ مخرج یعنی زبان کو اس جگہ پہ لگا کے، جو میں نے آپ کو بتایا ہے زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے ساتھ ٹچ کر کے، ہر مخرج کو اسی طرح سے تقریباً 10 دفعہ پڑھیں گے تو آپ کو یہ مخارج آ جائیں گے، ان کی درست ادائیگی کرنی آ جائے گی۔ جی، اور جاتے ہوئے آپ کے لیے وہی میسیج، کلاؤڈ کیمپس ایپ اسٹوڈنٹس کی پروگریس کے لیے ہے، فیس بک پیج ہے POHSS منڈیر، ٹویٹر اکاؤنٹ POA منڈیر، یوٹیوب چینل ہے POA منڈیر، اور واٹس ایپ نمبر 05377011212۔ فار فردر ڈیٹیلز کانٹیکٹ نمبر 77012207701296۔
اور ویب سائٹ کو بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ پیارے بچوں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔